یار ابھی دو چار ویڈیوز دیکھی افغانستان سے، کچھ نوجوان لڑکے پاکستان کے خلاف بکواسات کر رہے ہیں، ان کے لیے میرا ایک پیغام ہے کہ یار پاکستان کے خلاف بکواس کرنے سے پہلے تم لوگ اپنا جا کے ڈی این اے ٹیسٹ کروا لو، اسپیشلی یہ ساتھ جس کی میں نے ویڈیو لگائی ہے پٹھان بھائی، سب سے پہلے جا کے تو اپنے ڈی این اے ٹیسٹ کروا، تم لوگ پٹھان نام لکھتے ہو ساتھ، تو نے اپنے ساتھ نام کے ساتھ پٹھان بھائی لکھا ہوا ہے، نہ تو جا کے اپنے ڈی این اے ٹیسٹ کروا، تو یا رشین آرمی کے پھٹے ہوئے کانڈم کا نتیجہ نکلے گا یا تو پھر تو امریکن آرمی کے گینگ بینگ ریپ کا نتیجہ تو نکلے گا، سمجھ آئی کیسے نکلے گا؟ نہیں سمجھ آئی تو میں تجھے بتا دیتا ہوں کیسے نکلے گا، اگر تو اتنا ہی سمجھدار ہوتا نا تو گائے کا پیشاب پینے والوں کو اپنا باپ نہ بناتا، ان کو خوش کرنے کے لیے تو پاکستان کے خلاف بکواس کر رہے، پاکستان افواج کے خلاف بکواس کر رہے، 17-18 سال رشین آرمی تمہارے ملک کے اندر گھسی رہی تمہاری عورتوں کے ساتھ، 17-18 سال امریکہ کی آرمی گھسی رہی تمہارے ملک کے اندر تمہاری عورتوں کے ساتھ، اور تیری عمر کیا ہے 20-21 سال، اور تو پاکستان کے خلاف بکواس کرتا ہے، تو امریکن آرمی کے گینگ بینگ ریپ کا نتیجہ ہے یا تو رشین آرمی کے پھٹے ہوئے کانڈم کا نتیجہ، تو جا کے اپنا ڈی این اے ٹیسٹ کروا لے، جتنی بھی افغانستان سے لڑکے بکواس کر رہے ہیں نا پاکستان کے خلاف، ان کی یہی عمریں ہیں 19-20-21-22 سال، اور انہیں سالوں میں یہ جو نسل ابھی بڑی ہو رہی ہے نا، تمہاری رگوں میں پٹھانوں کا خون نہیں ہے، تمہاری رگوں میں کافروں کا خون ہے، تمہاری رگوں میں کافروں کا خون ہے، اسی لیے تم لوگوں کافر اچھے لگتے ہیں، کافروں کی طرف بھاگتے ہو، تمہاری رگوں میں پٹھان خون نہیں بھاگ رہے، جب جب تم ہمارے اوپر کسی نے چڑھائی کی تم روتے ہوئے پاکستان میں آئے، ساری دنیا کو پتہ ہم نے تم کو پناہ دیا، ہم پھر پناہ دیں گے، ہم بڑا دل رکھتے ہیں یار، ہم بڑے دل کے مالک ہیں، ہم لوگ پھر تم کو پناہ دیں گے، مسئلہ نہیں ہے، پر پاکستان کے خلاف بکواس کرنے سے پہلے ذرا اوریجنل پٹھانوں سے، جو افغانستان میں اوریجنل پٹھان ہیں نا، ان سے ذرا پوچھ لینا چاہیے تھا کہ پاکستان کی ہسٹری کیا ہے، پاکستان کیا ہے، وہ کبھی تجھے اجازت نہ دیتے پاکستان کے خلاف بات کرنے کی، اور یہ پٹھان بھائی کے تو پتہ نہیں بزرگ جو ہیں وہ رشیا میں گھسے ہوئے ہیں یا امریکہ میں گھسے ہوئے ہیں، وہ تو ابھی ڈی این اے ٹیسٹ تو کروائے گا تو پتہ چلے گا کہ یار کہاں سے چڑھائی ہوئی ہے، رشیا سے ہوئی ہے یا امریکہ سے ہوئی ہے، مونگ شریفانہ چوچو دا ٹول جام بدماشو۔ سبسکرائب کیجیے ہمارا چینل زرمین ایفیلیٹ، اور ساتھ ہی گھنٹی کے علامات پر بھی ضرور دبائیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کے پاس آئے، ویڈیو کو لائک بھی ضرور کیجیے اور شیئر بھی کیجیے اپنے دوستوں کے ساتھ۔